इस वक्त बैनुल अक़वामी खौफनाक किस्म के मुजाहरे फूट पड़े हैं। इंटरनेशनली ये मुजाहरे हो रहे हैं और ये इमरान अहमद खान नियादी की रिहाई के हवाले से हो रहे हैं। दुनिया के अहम तरीन डेवलप्ड स्टेट के इंपैक्टफुल कैपिटल दारुल हुकूमत और वहां पर बड़ी तादाद में लोग मौजूद हैं और वो रिहाई का मुतालबा कर रहे हैं इमरान अहमद खान नियादी की। इमरान अहमद खान नियादी, इस नाम से और इस शख्सियत से पूरी दुनिया वाकिफ है। ये बैनुल अक़वामी आइकॉन है, इंटरनेशनल स्टैचर का ये बंदा है और बेशुमार लेगेसीज हैं इसकी जो इसने बैनुल अक़वामी तौर पर छोड़ी हैं। बल्कि बहुत सारे हवालों से पाकिस्तान को इमरान खान के नाम से याद किया जाता है। मैंने खुद बहुत सारे लोगों से इंटरनेशनल ये कहते हुए सुना है, यानी आप जब उनसे कहेंगे पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को आप जानते हैं, वो कहते हैं कौन सा पाकिस्तान? इमरान खान का पाकिस्तान। इमरान खान का नाम लेते हैं या पाकिस्तान का आप नाम लेंगे तो लोग इमरान खान का नाम लेंगे, इमरान खान का नाम लेंगे तो लोग पाकिस्तान का नाम लेंगे। ये वो बंदा है जो इस कद काट का है। वो इस वक्त पाकिस्तान की रावलपिंडी की अडियाला जेल की एक काल कोठड़ी के अंदर 2 सालों से पड़ा हुआ है। वो जेल की काल कोठड़ी से रेजिस्ट कर रहा है, मुजाहिमत कर रहा है और सिंबल ऑफ रेजिस्टेंस, मुजाहिमत की अलामत इमरान अहमद खान नियादी बना हुआ है। अब इस शख्स के हवाले से दुनिया भर में मुजाहरे फूट पड़े हैं इंटरनेशनली अहम तरीन जगहों के ऊपर। यह मामला इंटरनेशनलाइज हो गया है, यह मामला बैनुल अक़वामी फोरम के ऊपर आकर खड़ा हो गया है और यह पूरी दुनिया के सामने एक बड़ा सवाल बन गया है। जमहूरियत के लिए, डेमोक्रेसी के लिए, रूल ऑफ लॉ, इंसानी हुकूक, ये तमाम तर जो पढ़ाई जाते हैं या जो कहा जाता है या दुनिया जिन चीजों के ऊपर बेस कर रही है, ये पूरी दुनिया के सामने इस वक्त सबसे बड़ा सवाल अडियाला जेल का कैदी नंबर 804 इमरान अहमद खान नियादी बनकर खड़ा हो गया है, जो पूरी दुनिया को क्वेश्चन कर रहा है, जिसने पूरी दुनिया को कटारे में लाकर खड़ा कर दिया है। यही वजह है कि पूरी दुनिया में डेमोन्स्ट्रेशन हो रही है, पूरी दुनिया में मुजाहरे हो रहे हैं। बल्कि आजाद कश्मीर के अंदर भी एक बड़ी गिरफ्तारी हुई है जिसका इंपैक्ट इंटरनेशनली आएगा, वो आपके सामने रखते हैं। लेकिन पहले जो मुजाहरे हो रहे हैं ये नाज़रीन खैर मामूली है। इससे पहले इस तरह के मुजाहरे बहुत कम या शायद आपने नहीं देखे होंगे। ये ऑस्ट्रेलिया के अंदर मुजाहरा हो रहा है जहां पर बड़ी तादाद में लोग मौजूद हैं। उसके बाद अगर आप देखें तो 5 अगस्त को आयरलैंड के दारुल हुकूमत डबलिन में भी तहरीक इंसाफ के एहतजाज की कॉल दे दी गई है और आयरलैंड में इस वक्त भी आज भी वहां पर मुजाहरे हो रहे हैं। मैनचेस्टर बर्तानिया 10 डाउनिंग स्ट्रीट, वहां पर मैसिव काफले अभी भी पहुंच रहे हैं। वहां से जो विजुअल्स आ रहे हैं, ऐसा महसूस हो रहा है कि जैसे वो कोई पंजाब है या खैबर पख्तूनख्वा का शहर है, जैसे वो स्वाबी है। जिस तरीके से लोग बसों के अंदर खचाखच भरकर वहां पर पहुंच रहे हैं और इमरान खान के नारे लगा रहे हैं। लिहाजा मैसिव डेमोन्स्ट्रेशन, बल्कि शहजाद अकबर साहब और मुख्तलिफ और भी शख्सियात वहां पर पहुंची और पैगाम दिया कि 5 अगस्त को बाहर निकले और एहतजाज करें। लंदन में हो रहा है, फिर नाज़रीन अमेरिका में अभी कुछ देर बाद शुरू होने वाला है। बल्कि ब्लैक डे इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान 3 अगस्त संडे 7 PM टाइम्स स्क्वायर न्यूयॉर्क, वहां पर भी एक मैसिव प्रोटेस्ट होने वाला है। तो दुनिया के 4-5 अहम तरीन कैपिटल्स या दारुल हुकूमतों में आज के दिन, संडे के दिन माफ कीजिएगा, एहतजाज हो रहे हैं, डेमोन्स्ट्रेशन हो रही हैं, प्रोटेस्ट हो रहे हैं। वो इमरान अहमद खान नियादी की रिहाई का मुतालबा कर रहे हैं। अच्छा, हैरान कौन चीज ये है या दिलचस्प ये है कि वहां पर जो मुतालबा रिहाई का किया जा रहा है, पाकिस्तान के बड़ी इंपैक्टफुल और अहम तरीन और बहुत बड़ी शख्सियत का नाम लिया जा रहा है, वहां पर उनकी तस्वीरें लहराई जा रही है और उनसे ये कहा जा रहा है कि इमरान खान को रिहा किया जाए। तो ये बंदा अडियाला जेल की काल कोठरी में, फोन नहीं, सिग्नल्स नहीं, कम्युनिकेशन नहीं, कोई यानी हवा नहीं ये बंदा देख सकता। लेकिन ये बंदा अमेरिका में भी है, ये बंदा डबलिन में भी है, आयरलैंड में, ये बंदा ऑस्ट्रेलिया में भी है, ये बंदा मैनचेस्टर में भी मौजूद है और पूरी दुनिया में न्यूयॉर्क टाइम्स ही इसके ऊपर लिख रहा है, इसके ऊपर PS मॉर्गन भी इंटरव्यू कर रहा है। लिहाजा ये इंटरनेशनली एक बहुत बड़ा मामला बन चुका है, मसला बनकर खड़ा हो गया है पूरी दुनिया के सामने, पूरी दुनिया के कॉन्शियस के सामने। सबसे बड़ा मसला इमरान अहमद खान नियादी बनकर खड़ा हो गया कि इस शख्स के साथ क्या करना है और ये मामला अब किधर जाएगा। तो ये एक चीज इमरान खान एस्टेब्लिश करने में कामयाब हो गया है कि अगर पाकिस्तान के अंदर कोई बैनुल अक़वामी लेवल पर जाकर क्राइसिस क्रिएट कर सकता है तो वो इमरान अहमद खान नियादी है और ये चीज हम होते हुए नजर आ रहे हैं। अब नाज़रीन उससे भी बड़ी बात यह है कि 5 तारीख को पंजाब में प्रोटेस्ट होना है। ये प्रोटेस्ट चलेगा, ये खत्म नहीं होगा। उसके बाद 14 अगस्त को भी प्रोटेस्ट करेंगे एहतजाज के। तो ये एक मोमेंटम है जो कि बन रहा है। ये 14 अगस्त को जाकर पीक पकड़ेगा या उससे ज्यादा पीक पकड़ता जाएगा, लेकिन 5 अगस्त को ये बीज बो देगा और इसी वजह से आप देख रहे हैं कि पकड़ दकड़ हो रही है, कंटेनर्स लगाए जा रहे हैं, गिरफ्तारियां हो रही है, ये चीजें नजर आ रही हैं। लेकिन ये मामला शुरू हो गया है, ये आग सुरकना शुरू हो गई और ये बढ़ेगी और ज्यादा बढ़ेगी, ये एहतजाज और ज्यादा बढ़ता चला जाएगा। 5 तारीख को नाज़रीन सबकी नजरें पंजाब पर होंगी। देखिए पूरे मुल्क में एहतजाज होंगे, खैबर पख्तूनख्वा उमड़ाएगा, बलूचिस्तान में होंगे, सिंध में होंगे, हर जगह पर होंगे, इंटरनेशनली मैसिव डेमोन्स्ट्रेशन होगी। लेकिन 5 तारीख क्वेश्चन मार्क है पंजाब के ऊपर, खास तौर पर लाहौर के ऊपर। देखिए पाकिस्तान में अगर कोई भी किसी भी तरह की करवट अगर ले सकता है, पाकिस्तान के, मेरे, आपके, तमाम तर इस मुल्क के 25 करोड़ आबादी के हालात अगर बदल सकता है, ये सिर्फ पंजाब कर सकता है। पंजाब को पाकिस्तान का बड़ा बेटा भी कहा जाता है। जब ये बड़ा बेटा जुर्रत करेगा, ये हिम्मत दिखाएगा, इसने दिखाई है, इसने जुर्रत दिखाई है, हिम्मत दिखाई है। वो तमाम तर लोग तहरीक इंसाफ के जो जेलों के अंदर पड़े हुए हैं, जो रेजिस्ट कर रहे हैं, मुजाहिमत कर रहे हैं, वो पंजाबी हैं और वो रेजिस्ट कर रहे हैं, खड़े हैं, मौजूद हैं। लेकिन क्या पंजाब का आम शहरी, पंजाब का आम बंदा, आम दुकानदार, आम ठेले वाला, क्या वो सड़क पर निकलेगा उस टाइम? पंजाब की पढ़े लिखे मिडिल क्लास, पंजाब के आम लोग, आम शहरी, क्या एक दफा फिर वो सड़कों पर बाहर आएंगे?
میں اس اسٹیٹمنٹ سے بڑا اتفاق کرتا ہوں. یہ عمر دراز گوندل صاحب کی اسٹیٹمنٹ ہے. انہوں نے کہا کہ عمران خان کی رہائی کا فیصلہ پنجاب اور لاہور سے ہوگا. جس دن لاہور اور پنجاب باہر نکل آیا اس دن سب کچھ بدل جائے گا. اور یہ بات درست. پنجاب کنٹرول کر کے یہ حکومت بناتے ہیں. پنجاب کو جیت کر یہ سب کے حوالے سب, یعنی پنجاب آپ نے کنٹرول کرنا ہے, اور جو بھی قوت کھیلنا چاہتی ہے یا مینج کرنا چاہتی ہے اس نے صرف پنجاب کو مینج کرنا اور لے جائے گی اور لے اڑے گی. لہٰذا پنجاب پر سب کی نظریں ہیں. پنجاب کو ہی سب لوٹ مار کر کھا رہے ہیں. پنجاب ایپی سینٹر ہے. ایپی سینٹر وہ جگہ ہوتی ہے جہاں سے زلزلہ اوریجنیٹ ہوتا ہے. لہٰذا پنجاب وہ ایپی سینٹر ہے. اگر پنجاب کروٹ لے گیا, اگر پنجاب نے ہمت پکڑ لی, اگر پنجاب نے جرت پنجابی پہ گیا تو پھر سمجھ جائیں کہ پڑ گئے ہیں. پھر یہ کایا پلٹ جائے گی, پھر یہ کنٹرول لوز ہوتا جائے گا, پھر یہ کنٹرول مشکل ہو جائے گا اس ساری چیز کو کنٹرول کرنا. اس لیے آپ دیکھیں تو پیکا قوانین, فلانے قوانین, نئی فورس, دوسری فورس, تیسری فورس, گولیاں مارو, گرفتار کرو, مقدمات کرو, پنجاب کو روند دو, چادر و چار دیواری. یعنی پنجاب کا جو ایک خوبصورتی ہے, ایک رکھ رکھاؤ, اس کو تار تار کر دو. اس کی بنیادی وجہ یہ سب کچھ کرنا ہے تو پنجاب کے اندر کرنا ہے. ہم نے پنجاب کا کنٹرول نہیں چھوڑنا, پنجاب کو ہم نے نہیں جانے دینا. پنجاب اگر زور پکڑ گیا اور 5 تاریخ کو سب کی نظریں صرف اور صرف پنجاب کے اوپر ہوں گی کہ پنجاب کا رویہ کیا آتا ہے, پنجاب کا بیہیویئر کیا آتا ہے. ناظرین, آزاد کشمیر کے اندر ایک گرفتاری ہوتی ہے اور یہ عبدالقیوم نیازی صاحب کی گرفتاری ہوتی ہے. پاکستان آزاد کشمیر کے ایکس پرائم منسٹر ہیں یہ, اور عمران خان صاحب کے لائلسٹ ہیں, عمران خان کے وفادار ہیں. بھائی ان کی رجیم چینج کی گئی تھی, ان کی حکومت گرائی گئی تھی, اور یہ بھی اسی چیز کا شکار ہوئے ہیں آزاد کشمیر کے اندر. ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ اجیرا, مظفر آباد اور مختلف جگہوں کے اوپر آزاد کشمیر میں لوگ باہر نکل آئے ہیں, احتجاج کر رہے ہیں, انہوں نے چوک بند کر دیے, ڈیمونسٹریشنز کر رہے ہیں. یہ بڑا خوفناک عمل ہے کہ آزاد کشمیر کے اندر آپ اس طرح سے ایک کشمیری پولیٹیشین کو اس طریقے سے گرفتار کریں, اس کے بنچ ہنٹنگ کریں, آپ اس کے ساتھ زیادتی کریں, آپ ظلم کریں, آپ اس کے پولیٹیکل رائٹس کو وائلیٹ کریں. دیکھیں یہ کام آپ نے پنجاب میں لمبے عرصے سے کیا, لیکن کشمیری, میں خود کشمیری ہوں, میں کشمیر کو جانتا ہوں. وہ لوگ بڑے الگ طریقے سے سوچتے ہیں اور وہ ایک الگ ہی ٹیریٹری ہے جہاں پر جا کر وہی ساری چیزیں کی جا رہی ہیں جو پاکستان کے اندر یا پنجاب میں خاص طور پر کی جاتی ہیں. یہ چیزیں ٹریگر کریں گی. یہ عبدالقیوم نیازی والا معاملہ یہ بین الاقوامی معاملہ ہے, یہ انٹرنیشنل معاملہ ہے. وہاں کی ایک پرومیننٹ پولیٹیکل شخصیت کو جس طریقے سے گرفتار کیا گیا ہے, جس طریقے سے بے عزت کر کے اس کی گاڑی کو, اس شخص کو وہاں سے گھسیٹ کر ارسٹ کیا گیا, گرفتار کیا گیا ہے, یہ ویژولز آپ کو ہانٹ کریں گے, یہ آپ کا تعاقب کریں گے, پیچھا کریں گے, اور یہ بین الاقوامی ایک مقدمہ بنے گا جو کہ اگین پاکستان کے اگینسٹ جائے گا. کہ جس طریقے سے کشمیر کے ایک پرومیننٹ پولیٹیکل شخصیت, سابق ایکس پرائم منسٹر, جس طریقے سے اسے گرفتار کیا, صرف وجہ یہ ہے کہ 5 تاریخ کو آپ نے احتجاج کرنا ہے کشمیر میں, اور کشمیر میں اس نے میسو موبلائزیشن کی تھی. عبدالقیوم نیازی یہ بڑی پرومیننٹ شخصیت ہے, اور کیوں گرفتار کیا گیا ہے, کیوں ارسٹ کیا گیا ہے, اس کی جناب یہ ابھی تک وجہ تو خیر سامنے نہیں آ سکی. لیکن میں ابھی چیک کر رہا تھا کہ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے. میں آپ کے سامنے رکھوں کہ کم از کم یہ جو اخبارات رپورٹ کر رہے ہیں وہ کیا رپورٹ کر رہے ہیں کہ وہاں پر کیا ہوا ہے. یہ سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر گرفتار ہوئے ہیں, اور جناب یہ نیازی صاحب کو اٹھایا گیا ہے, گرفتار کیا گیا ہے. بڑا بوندا طریقہ ہے. سردار عبدالقیوم نیازی ارسٹڈ. اچھا, یہ اگر سارے آپ پڑھیں, سما ٹیلی ویژن کو پڑھیں, جی این این کو پڑھیں, آپ بول کو پڑھیں, جیو نیوز کو میں نے پڑھا ہے, دنیا کو پڑھا ہے, تو کوئی بھی وجہ نہیں بتا رہا کہ کیوں انہیں گرفتار کیا گیا. 9 مئی کے رائٹس کے معاملات تھے جناب, اس میں گرفتار کیا گیا ہے جناب یہ محترم عبدالقیوم, سردار عبدالقیوم نیازی صاحب کو. انتہائی یہ دھیمے مزاج کا اور ایک بڑا خوبصورت قسم کا کشمیری پولیٹیشین ہے. ایک ہمبل بیک گراؤنڈ سے اٹھ کر اس نے مین اسٹریم میں جگہ بنائی تھی. عمران خان نے منتخب کیا تھا وزیر اعظم, لیکن ہی آلویز اسٹوڈ بائی عمران خان. بٹ ابھی ان کی حکومت گرا دی گئی ہے, اور یہ بڑا خوفناک قسم کا عمل ہے جو کہ کشمیر کے اندر بھی شروع کروایا گیا. تو اگین ناظرین, بات وہی ہے کہ فیصلہ ہوگا تو پنجاب سے ہوگا, اور فیصلہ ہوگا تو لاہور سے ہوگا. ناظرین, ڈان نیوز نے آج ایڈیٹوریل لکھا ہے, اور یہ کمال ایڈیٹوریل انہوں نے لکھ لیا ہے. یہ تاریخ کے پنوں میں سیو ہوگا. یہ ہسٹری میں آپ دیکھیں گے دیواروں کے اوپر یہ چیزیں پن ہوئی ہوں گی, اور یہ پڑھیں گے لوگ, لکھیں گے, کتابیں اسی کے اوپر لکھی جائیں گی. آپ کا جو گوگل کا ڈیٹا ہے یا چیٹ جی پی ٹی کا ڈیٹا ہے پاکستان کے حوالے سے, وہ انہی چیزوں سے بن کر سامنے آئے گا. یہ وہ لکھ رہے ہیں, یہ انگریزی اخبار ہے, یہ تمام تر ایمبیسیز میں جاتا ہے, یہ تمام تر ڈپلومیٹک چینلز پر جاتا ہے, انٹرنیشنلی یہ پڑھا جاتا ہے. انہوں نے لکھا ہے کہ ہائیبرڈ روئنگ, یہ جو ہائیبرڈ سسٹم ہے پاکستان کے اندر چل رہا ہے, وہ لکھتے ہیں کہ جو چند دن پہلے جو اینٹی ٹیررزم کورٹس ہیں, جس طریقے سے تھوک کے حساب سے انہوں نے تحریک انصاف کے لیڈرز کو نائل کیا ہے, پھر انہیں سزائیں دی ہیں, یہ بڑا خوفناک عمل ہے. اور 9 مئی کے معاملے میں ان سب لوگوں کو پروسیکیوٹ کیا گیا ہے. Scores have been convicted and handed lengthy sentences in relation to the cases
that were long criticized and politically motivated. یعنی آپ نے ان بنیادوں پر انہیں گرفتار کیا ہے جنہیں لارجلی کہا جا رہا ہے کہ آپ یہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہیں اور یہ فیبریکیٹڈ ہیں اور یہ ویک ایویڈنس اور ویک پروسیکیوشن کی بنیاد پر آپ نے جا کر انہیں سزا دے دی ہے. اور ڈان اخبار یہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے ڈیو پروسیس فالو ہی نہیں کیا. اس کے بعد وہ لکھتے ہیں several elected lawmakers including the opposition leader in both Senate and the National Assembly, اور پنجاب کے اندر یہ آپ نے انہیں جناب ڈسکوالیفائی کر دیا ہے. Some have already been denotified by the election commission including the opposition leader in Punjab Assembly. پنجاب اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر کو آپ نے ڈسکوالیفائی کر دیا ہے 63(1)(f) یعنی صادق اور امین یا بہرحال جو بھی یہ شک ہے اس کے حوالے سے آپ نے انہیں کر دیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ what critics describe as undue haste, جو critics ہیں وہ کہتے ہیں کہ آپ نے بہت جلدی میں بہت ہی جلدی میں آگ لگی ہوئی تھی کسی نے جس نے یہ کیا. The scale of the lawfare against the political workers is unprecedented in Pakistan's history. ڈان اخبار یہ کہہ رہا ہے ان کا ایڈیٹوریل کہ جناب آپ نے یہ جو کیا ہے پولیٹیکل ورکرز کے ساتھ یہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا. 70 سالہ تاریخ کا نیا ریکارڈ آپ نے قائم کر دیا. آپ اوپر جا کر بیٹھ گئے. پھر وہ لکھتے ہیں never before have so many lawmakers and the political workers been convicted during a period of what is supposed to be a democratic rule. جو ہے نا جمہوریت کا چیلا آگے نظر آ رہا ہے, اس طرح کے رول میں کبھی بھی ایسا نہیں ہوا. And never before have political workers been tried as the terrorist. یعنی اس سے پہلے کبھی بھی سیاسی ورکرز کو دہشت گردوں کی طرح انہیں ان کا ٹرائل نہیں ہوا. One must give credit where it is due to the politicians who campaigned long and hard for the civil supremacy and democracy. یعنی وہ کہتے ہیں پھر بھی ہم کریڈٹ دیتے ہیں پولیٹیشنز کو, انہوں نے ہمیشہ جمہوریت اور ڈیموکریسی کے لیے آواز اٹھائی. And judges who have decried judicial capture, اور ججز کے بارے میں انہوں نے پوچھا ہے کہ ہمیشہ ججز نے کمپرومائز کیا ہے, ججز ڈرے ہیں, ججز سہم گئے, اور ہمیشہ سے ججز نے سر جھکائے ہیں, چاہے مارشل لاء سے انہیں لیگل قرار دینا اور چاہے پولیٹیکل جب بالکل ایک نیوٹرلائز کیا جا رہا ہے پوری کی پوری پارٹی کو, پھر بھی ججز نے اپنا کندھا پرووائڈ کیا ہے کہ نیوٹرلائز کر دیں, تباہ کر دیں, برباد کر دیں. اور دس از وائی یہ اخبار بھی آج لکھ رہا ہے کہ جناب آپ یہ کیا کر رہے ہیں. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.